नाजरीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं उसका उन्वान है हज़रत नसीरुद्दीन महमूद रहमतुल्लाह अलैह को चिराग दहलवी क्यों कहा जाता है, उसकी क्या वजूहात है। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि हमारा आने वाला हर वीडियो आप तक बाआसानी पहुंच सके। अज़ीज़ान मोहतरम, हज़रत नसीरुद्दीन महमूद चिराग दहलवी ख़ानदान चिश्त के रोशन चिराग हैं। आप हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन हैं। आप मर्द मैदान दीन और फ़र्द मैदान यकीन हैं। आपके जद्द अमजद हज़रत शेख अब्दुल लतीफ़ नैरवी खरासान के रहने वाले थे। वहाँ से हिजरत करके लाहौर तशरीफ़ लाए। उनके साहबजादे हज़रत शेख यहिया लाहौर से सुकूनत तर्क करके, यानी वहाँ जो रहा करते थे लाहौर में, वहाँ से वो रुखसत होकर अवध में रौनक अफरोज हुए। आपके वालिद मोहतरम शेख यहिया और आपकी वालिदा अवध में सुकूनत पजीर थीं, यानी आपकी वालिदा मोहतरमा अवध की ही रहने वाले थे और आपकी वालिदा का ज़्यादातर वक्त इबादत में गुजरा करता था। कहते हैं कि वो अपने ज़माने की मिसाले राबिया बसरी थीं। आपके वालिद निहायत ही खुशहाल थे, पश्मीना फ़रोख्त किया करते थे। आपके यहाँ काफ़ी ग़ुलाम भी थे। वालिद मोहतरम की तरफ से आपका नसबनामा कुछ इस तरह है। हज़रत शेख नसीरुद्दीन महमूद बिन शेख यहिया बिन अब्दुल लतीफ़ बिन यूसुफ बिन अब्दुल रशीद सुलेमान बिन शेख अहमद बिन शेख यूसुफ बिन शेख मोहम्मद बिन शेख शहाबुद्दीन बिन शेख सुल्तान बिन शेख इसहाक बिन शेख मसऊद बिन शेख अब्दुल्ला बिन हज़रत वाइज असगर बिन वाइज अकबर बिन इसहाक बिन सुल्तान इब्राहिम बिन अधम बल्खी बिन शेख सुलेमान बिन शेख नासिर बिन हज़रत अब्दुल्ला बिन अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब। आप अवध में पैदा हुए। आपका नाम नसीरुद्दीन है। आपका खिताब महमूद है। आपका लक़ब चिराग दहली है। आपके चिराग दहलवी कहलाने की चंद वजूहात हैं। हज़रत मखदूम जहानिया जहां गश्त जब मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे और हज़रत इमाम याफ़ई से मिले तो बातों बातों में दहली के बुज़ुर्गान ने दीन का जिक्र आ गया। हज़रत इमाम याफ़ई ने फरमाया कि पहले तो दहली में बहुत बुज़ुर्गान दीन थे, वो सब वासिले बहक हो गए। फिर हज़रत इमाम याफ़ई ने फरमाया
کہ اب تو شیخ نصیر الدین اودھی وہی دہلی کے چراغ ہیں جو باقی ہیں۔ حضرت مخدوم جہانیاں جہاں گشت سید جلال کچھ عرصے کے بعد مکہ معظمہ سے دہلی واپس آئے اور حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلوی سے بیعت ہوئے اور اس کے بعد خلافت سے بھی مشرف ہوئے۔ آپ کے چراغ دہلوی کہلانے کی دوسری وجہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ چند درویش سلسلے کی محنت کے تحت دہلی آئے اور حضرت نظام الدین اولیاء سے ملے۔ وہ درویش حضرت محبوب الہی کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اتفاق سے حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلوی بھی حضرت محبوب الہی کی خدمت بابرکت میں حاضر ہوئے۔ حضرت محبوب الہی نے آپ کو بیٹھنے کا حکم دیا۔ آپ نے عرض کیا، یعنی حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی نے عرض کیا کہ درویشوں کی طرف میری پیٹھ ہو جائے گی۔ اس پر حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ چراغ کی روح پشت نہیں ہوتی۔ اپنے پیر و مرشد کے حکم کے موافق آپ بیٹھ گئے۔ آپ کی روح پشت یکساں ہوئی، جیسے کہ آپ آگے سے دیکھتے تھے اب پشت کی طرف سے بھی دیکھنے لگے۔ اسی روز سے آپ کا لقب چراغ دہلوی مشہور ہوا۔ تیسری وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک دفعہ بادشاہ نے جو حضرت محبوب الہی سے حسد رکھتا تھا اور جس کو ان کا اقتدار ناپسند تھا، عین عرس کے موقع پر حضرت محبوب الہی کی خانقاہ کے واسطے تیل بند کر دیا۔ حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی نے یہ واقعہ حضرت محبوب الہی کے گوش گزار کیا۔ آپ نے دریافت فرمایا کہ جو کنواں کھدوایا جا رہا ہے اس میں کچھ پانی نکلا ہے۔ حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی نے عرض کیا کہ حضور ہاں نکلا ہے۔ حضرت محبوب الہی نے حکم دیا کہ اس کو چراغوں میں پڑھ کے روشن کرو۔ اس پانی کو چراغوں میں ڈال دو اور پانی سے چراغ روشن کرو۔ آپ نے ایسا ہی کیا۔ تمام چراغ تیل سے نہیں بلکہ پانی سے روشن ہو گئے۔ حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلوی سارے جہان میں چراغ دہلی کے نام سے مشہور ہو گئے۔ حضرت محبوب الہی سے ہی آپ کو خلافت کا شرف حاصل ہے اور خرقہ خلافت بھی انہی سے آتا ہے۔ ان پر حضرت محبوب الہی کی خاص نوازش اور عنایت ہوئی کہ حضرت نے آپ کو اپنا صاحب سجادہ اور جانشین مقرر فرمایا۔ وہ تمام روحانی تبرکات جو آپ کو حضرت بابا فرید شکرگنج رحمت اللہ علیہ سے ملے تھے، آپ نے یعنی محبوب الہی نے نصیر الدین محمود چراغ دہلوی کے سپرد فرمایا اور نصیحت فرمائی کہ وہ ان تبرکات کو اسی طرح اپنے پاس رکھیں جس طرح انہوں نے اور خواجگان چشت نے بصد احترام و ادب رکھا ہے۔ آپ کا شجرہ بیعت
18 واسطوں سے امام اولیاء حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے جا ملتا ہے۔ مولا کریم ہر ایمان والے کو اولیاء اللہ کی صحبت خاص عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔